السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل سدرا فیشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، خوشحال ہوں گے۔ تو ویورس، آج کی ہماری اس ویڈیو میں موسٹ پاپولر اور امیزنگ 50 پلس امیزنگ ٹرینڈنگ فروکس کے پاپولر ڈیزائنس اور آئیڈیاز ان ڈفرینٹ اسٹائل میں، فینسی اسٹائل میں زیادہ تر فروکس کے ڈیزائنس ہیں۔ ویورس، ہماری اس ویڈیو کا ضرور دیکھیے تاکہ آپ تک آئیڈیاز پہنچ سکیں، تاکہ اور بھی ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ کو ہمارے چینل میں دیکھنے کے لیے ملتی رہیں گے۔ چینل سبسکرائب کرنا بھی مت بھولے گا۔ تھینک یو۔